اللہ جی ماشاءاللہ بڑے خوبصورت انداز کے ساتھ حاضری پیش کر رہے تھے، محترم تبسم آواز قادری سے بڑی خوبصورت آواز، اللہ آپ کی محبت کو سلامت رکھے۔ اور ہمارے اسٹیج کا حسن پیر صاحب تشریف فرما ہو چکے، پیر طریقت رہبر شریعت اولاد نبی اولاد علی جی گری گوشہ بطول حضرت علامہ پیر سید صاحب زادہ فروغ بدر بہ الدین گیلانی صاحب سجادہ نشینہ آستانہ علیہ شہباز پور شریف اور آپ کے صاحبزادگان تشریف فرما ہو چکے ہیں۔ میں مائک بالکل اگلے بیمار کے حوالے حضرت علامہ مولانا محمد شہباز سیالوی صاحب اور جتنے علماء کرام تشریف فرما ہوئے قاضی بشیر صاحب نعرہ تکبیر سجا ہاتھ بلند کر کے جا کو سجاد دی مجدری یہ نعرہ بلند کر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ خالی خالی ہر بندہ پڑھیا کالج نہیں ہوندا، ہر بندے دا اینا نالج نہیں ہوندا، ہر بندہ پڑھیا کالج نہیں ہوندا، ہر بندے دا اینا نالج نہیں ہوندا، دوے ہاتھ چک کے یہ نعرہ حیدری لاویے ساری زندگی اس قسم کی فالت نہیں ہوتا۔ نعرہ خالی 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 آخری مصرع مائک سے جدا صدارت کے قدموں پہ ہاتھ رکھ کے زمانے والوں سے علی کی سلطانی نہیں جاتی، اسی کے باعث منافق کی پریشانی نہیں جاتی، علی کے منکروں کی آہرت پہچان لو کو، ارے جب یہ مرتے ہیں تو ان کی شکلیں پہچانی نہیں جاتی۔ نعرہ خالی خالی بس